عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ جہاں ملک بھر میں 77ویں یوم آزادی کی تقریب بڑی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی، وہی وسطی ضلع گاندربل میں بھی یہ تقریب بڑی جوش و کے ساتھ منائی گئی۔ چیئرمین میونسپل کونسل گاندربل ایڈوکیٹ الطاف احمد نے ٹاؤن ہال میں قومی پرچم لہرا کر سلامی لی۔ سہارا کشمیر سے محمد رفیق کی ایک خصوصی رپورٹ۔ میونسپل کاؤنسل گاندربل حاصل کرنے کے لیے ہمارے مہاتما گاندھی جی نے خود کو بھوک سے دوچار کیا تھا۔ یہ وہی آزادی کا دن ہے جس کو حاصل کرنے کے لیے اشفاق اللہ خان نے پھانسی کے کندھے کو چوما۔ جب بھگت سنگھ کو پھانسی کے پھندے پر چڑھایا گیا تھا تو بھگت سنگھ نے اپنی زبان سے یہ الفاظ نکالے تھے، اب بھی جس کا خون نہ کھلا وہ خون نہیں پانی ہے، جو دیش کے کام نہ آئے وہ بیکار جوانی ہے۔ یہ جا رہی ہے اور دیش بھکت حقیقت اصل دیش بھکتی وہ ٹائمر۔